ومن يبتغ غير الاسلام دينا فلن يقبل منه فلن يقبل منه وهو في الاخره من الخاسرين ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له. واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد. فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى اله وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله تبارك وتعالى: إن الدين عند الله الإسلام. وقال جل وعلا: رُبَمَا يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. قابل احترام صدر مجلس ديگر علماء كرام میرے محترم دینی بھائی اور قابل احترام اور بہنوں اللہ رب العالمین نے ساری انسانیت کی نجات کے لیے اپنا دین اسلام ساری انسانیت کو بطور نعمت عطا کیا ہے اور کھانے پینے اور لباس اور گھر اور صحت اور دنیا کی ساری نعمتوں کے مقابلے میں سب سے بڑی نعمت اگر کوئی انسان کے پاس ہے تو وہ اللہ کا دین ہے اس لیے کہ یہی دین ہے جو انسان کو جانور کی سطح سے اوپر اٹھا کر واقعی انسان بناتا ہے اور یہی وہ دین ہے جو ایک انسان کو آخرت میں اللہ رب العالمین کی جنت کا حقدار بناتا ہے دین اسلام میں انسان کی نجات ہے اور جو انسان اس دین سے ہٹ کر اپنی زندگی گزارتا ہے وہ دنیا میں بھی ذلیل ہوتا ہے اور آخرت میں بھی ناکام انسان کا اپنا فلسفہ اس کی اپنی سوچ اس کے اپنے بنائے ہوئے قوانین اور قاعدے اس کی اپنی پسند اپنی ناپسند ایک انسان اگر اس کو اپنی زندگی کے لیے بنیاد بناتا ہے اور اس کی بنیاد پر اپنی زندگی گزارتا ہے تو اللہ رب العالمین کے نزدیک ایسی زندگی قابل قبول نہیں ہے لیکن ایک انسان اپنی مرضی کو اپنی پسند کو چھوڑ کر اللہ تعالیٰ کی پسند کو اپنائیں اور اپنی زندگی میں اللہ رب العالمین کے احکام کو نافذ کریں اپنی خواہشات کے مقابلے میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلوں کو اختیار کرے اپنی عقل کے مقابلے میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خبروں کو قبول فرمائیں ایسا انسان اللہ کے نزدیک کامیاب انسان ہے اور ایسا انسان اللہ کے نزدیک نجات پانے والا ہے لیکن ایک انسان اپنی عقل کو اپنے لیے معبود بنا لے اپنا مالک بنا لے اور جو اس کی عقل اس کو سجھائے اسی کے پیچھے چلنے لگے اپنی خواہشات کو اپنا رہنما بنائیں اور خواہشات کی بنیاد پر اپنے لیے حلال و حرام کے فرق کو ختم کر کے منچاہی زندگی گزارے لذتوں کو اپنے لیے آزادانہ طور پر حلال کر لے اور اللہ تعالیٰ کے حکموں کو بوجھ سمجھ کر چھوڑ دے ایسا انسان اللہ کے نزدیک مقبول نہیں ایسا انسان ناکام ہے اللہ رب العالمین قرآن کریم میں فرماتا ہے ان دین اللہ الاسلام دین تو اللہ کے نزدیک اسلام ہی ہے اللہ کے نزدیک قابل قبول دین اگر کوئی ہے جس پر دنیا میں اللہ اس سے راضی ہو اور جس کی بنیاد پر آخرت میں جنت ملے تو ایسا دین اللہ کے نزدیک اسلام ہے ایک انسان دنیا میں چاہے جو دین اختیار کرے چاہے جیسی زندگی گزارے اللہ کی طرف سے آزادی ہے کوئی زور زبردستی کسی کے لیے نہیں ہے کوئی فرشتہ فوراً آ کر اس کو سزا نہیں دیتا ہے اس کے لیے آسمان پھٹتا نہیں ہے اس کے لیے زمین اس کو دھنسا نہیں دیتی ہے لیکن اس آزادی کے بعد جب دنیا چھوڑ کر انسان آخرت میں جاتا ہے تو آخرت کی اس دنیا میں اس کی آزادی جب ختم ہو جاتی ہے تو آخرت میں اللہ تعالیٰ کا مجرم بن کر داخل ہوتا ہے دنیا میں اگر انسان اللہ کا فرما بردار ہو آخرت میں اللہ تعالیٰ اس کو آزادی دے دیتا ہے لیکن دنیا میں اگر وہ انسان اپنی آزادی سے زندگی گزاریں اور اللہ تعالیٰ کے حکموں کا پابند نہ ہو تو ایسا انسان آخرت میں جا کر اللہ کے قید خانے جہنم میں پھینک دیا جاتا ہے ایک ایمان والے کے لیے دنیا کی زندگی قید خانہ ہوتی ہے اور جو انسان اللہ کو اور رسول کو نہیں مانتا یا وہ انسان جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام سے فرار اختیار کرتا ہے ایسے آدمی کے لیے دنیا جنت ہے لیکن آخرت اس کے لیے جہنم والی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ادنیا سجن المؤمن و جنت الکافر ہے دنیا مومن کے لیے قید خانہ ہے یہاں پر قیودات ہیں فلاں چیز کھا سکتے ہیں فلاں چیز نہیں کھا سکتے ہیں یہ لباس پہن سکتے دوسرا نہیں پہن سکتے یہ کام کر سکتے ہیں دوسرا نہیں یہاں پر انسان کے لیے پابندیاں ہیں آدمی کو آزادی دی گئی ہے لیکن یہ بہت محدود ہے وہ آزادی بھی اللہ کے دینے سے اس کو ملی ہے لیکن ایک کافر کو جو اللہ کو نہیں مانتا ہے آخرت کو نہیں مانتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں رکھتا ہے اس کے لیے کوئی پابندی نہیں جو چاہے کھائے پیے چاہے تو قنزیر کھائے چاہے شراب پیے چاہے وہ حرام لباس پہنے چاہے وہ حرام طریقے سے عورت سے تعلق قائم کرے نکاح کی کوئی ضرورت نہیں جو چاہے جی میں آئیں کریں اس کے لیے آزادی ہے لیکن یہ آزادی ناکامی کی طرف لے جانے والی ہے یہ آزادی وقتی ہے جو موت کے ساتھ ختم ہو جانے والی ہے اللہ رب العالمین نے انسان کو اختیار دیا ہے دو زندگیاں اس کے پاس ہیں ایک دنیا کی زندگی ہے اور ایک آخرت کی زندگی دنیا کی زندگی وقتی ہے ختم ہونے والی ہے اور معلوم نہیں کب ختم ہو آخرت کی زندگی دائمی ہے ہمیشہ ہمیشہ کی ہے اور کبھی ختم ہونے والی نہیں ہے انسان کو اختیار ہے کہ چاہے تو وہ دنیا کی زندگی میں پابندیاں اختیار کرے اپنی خواہشات کو مار کے اللہ کے حکموں پر چلے تاکہ آخرت کی زندگی جو ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی ہے اس میں اس کی مرضیات کو اس کی چاہتوں کو پورا کرنے کی آزادی اس کو ملے ہمیشہ ہمیشہ کی آزادی چاہیے تو دنیا کی زندگی میں اپنی آزادی کو اللہ تعالیٰ کے حکموں کے تابع کرنا پڑے گا اب دوسری چوائس کیا ہے دوسرا معاملہ یہ ہے کہ وہ چاہیں دنیا میں جو جی میں آئے کرے اللہ کی طرف سے کوئی روک ٹوک اس کے لیے نہیں تیری مرضی تو جو چاہے چن اگر تو نے دنیا میں اپنے لیے آزادی چنی اللہ کے حکموں اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلوں کی پابندی سے نکل کر اپنی خواہشات کو اپنے لیے حاکم اور حکم بنایا اپنے جی میں جو آیا کیا اگر تو نے دنیا میں آزادی کو چنا تو موت آتے ہی تیری آزادی ہمیشہ کے لیے ختم اور تجھ کو دنیا میں جو نعمتیں تو نے لے لیں بس ختم اس کے بعد مرنے کے بعد اللہ کے ہاں دائمی عذاب کا حقدار تو بن جائے گا اب دیکھیے کتنا بڑا فیصلہ ہے جو ہر انسان کو کرنا ہے وقتی آزادی حاصل کر کے ہمیشہ کی آزادی کھو دے یا پھر وقتی طور پر پابند ہو جائے تاکہ ہمیشہ کی آزادی اس کو نصیب ہو وقتی طور پر اپنی خواہشات کو قابو میں رکھے تاکہ آخرت کی زندگی میں ساری خواہشات پوری کرنے کا موقع اس کو ملے والوں فی میں ایشاون وہاں جو چاہے اس کو ملے گا یا پھر دنیا میں ساری خواہشات پوری کریں اور وہ پوری ہوتی بھی نہیں جو جی میں آئے کریں اپنی خواہشات کے پیچھے دوڑیں دنیا میں لیکن پھر آخرت میں آخرت میں اس کو خواہشات پورا کرنے کا چاہتے پورا کرنے کا کوئی موقع نہیں ملے گا بلکہ وہاں پر اللہ تعالیٰ کے قید خانے میں جہنم میں اس کو ہمیشہ کے لیے پھینک دیا جائے گا یہ جو وقتی پابندی ہے اسی وقتی پابندی کا نام اسلام ہے تھوڑے دن کے لیے پابند ہو جا اور اس کے بدلے ہمیشہ کی آزادی خرید لے ان اللہ ترا من المنین انفسم و اموالحم بے انََ اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں سے ان کے مالوں اور ان کی جانوں کو خرید لیا ہے اور بدلے میں ان کے لیے جنت ہے تو اپنے آپ کو اپنی ذات کو اور اپنی ملکیت کو اللہ تعالیٰ کے تابع کر دے نہ تیری اپنی ذات میں تیری اپنی مرضی سے تصرف ہوگا نہ تیرے مال میں تیری ملکیت میں تیری اپنی مرضی سے تو جو چاہے کرے تو اپنی ذات میں اور اپنی ملکیت میں اللہ کے حکم کا پابند بن جا تیرے لیے جنت ہے تیرے لیے ہمیشہ کی آزادی اور نہ ختم ہونے والی زندگی اور اعلیٰ ترین درجے کی نعمتیں تیرے لیے ہیں یہ اسلام ہے پابندی لیکن انسان پابندی پسند نہیں کرتا ہے انسان چاہتا ہے کہ اس کو آزادی ملے انسان دنیا میں قانون بھی بناتا ہے تو اپنی خواہشات کے مطابق ہے زندگی گزارتا ہے تو آدمی بڑے فائدے کے مقابلے میں وقتی لذت کو دیکھتا ہے لیکن آپ دنیا میں بھی اگر دیکھیں تو آپ کو دکھائی دے گا کہ وقتی لذت کے لیے جینے والے کوئی بڑا کام نہیں کر پاتے ہیں اپنے فیوچر کو سامنے رکھ کر اپنی خواہشات کو دبا کر جو آدمی محنت کرتا ہے چاہے وہ ایجوکیشن کے میدان میں ہو تجارت اور کریئر کے میدان میں ہو دنیا میں بھی وہی آدمی کامیاب ہوتا ہے جو اپنی خواہشات کو چھوڑ کر مقصد کے لیے جیتا ہے جینے کے دو طریقے ہیں ایک تو طریقہ یہ ہے کہ ایک انسان مقصد کو ضرورت پر ترجیح دے اس کی زندگی کا کوئی مقصد ہو اور اپنی چاہتوں کو مقصد کے لیے قربان کرے دوسرا طریقہ کیا ہے مقصد کو پسے پش ڈال دے اور وقتی لذتوں کے پیچھے دوڑ کر اپنی چاہتوں کو پورا کریں اور آدمی مر جائے آپ چاہے دین کا معاملہ ہو یا دنیا کا معاملہ ہو آپ کامیاب ترین انسانوں کی فہرست اگر آپ دیکھیں گے تو آپ کو ملے گا کہ وہی انسان کامیاب ہوتا ہے جو اپنے مقصد کے لیے اپنی چاہتوں کو قربان کرتا لیکن جو آدمی چاہتوں کے پیچھے دوڑتا ہے اور اپنی زندگی کے مقصد کو بھلا دیتا ہے ایسا انسان ایسا انسان نہ دنیا میں کامیاب ہوتا ہے نہ آخرت کے میدان میں دین کے میدان میں اسلام انسان کو مقصد کے لیے جینے والا بناتا ہے اسلام ایک انسان کو وقتی جذبات کی بجائے دور اندیشی کے ساتھ دور تک دیکھ کر اپنے فیصلے کرنے والا اس کو بناتا ہے سب سے بڑا ناکامی کا سبب کیا ہے انسان کی ناکامی کا سب سے بڑا سبب یہ ہے کہ ایک انسان اپنے جذبات کو اپنے لیے مالک اپنے اوپر بنا لے اپنی خواہشات کو اپنے لیے رہنما بنا لے سب سے بڑا اس کے لیے مصیبت یہ ہے اس کے نزدیک اصول کے مقابلے میں خواہشات بڑی ہوں لیکن کامیاب کون ہیں کامیابی کے لئے بنیاد کیا ہیں کہ ایک انسان کی خواہشات اس کے اصولوں کے تابع ہوں سب سے بڑا اقل مند انسان دنیا کا وہ ہے کہ جس کے جس کی خواہشات اصولوں کے تابع ہوں اور وہ اصول اس کے اپنے بنائے ہوئے نہ ہوں بلکہ وہ اصول اس کے خالق کے بنائے ہوئے ہوں اس کے مالک کے بنائے ہوئے ہوں الا یعلم من خلق کیا وہی نہیں جانے گا جس نے انسان کو پیدا کیا انسان کا بھلا اور برا کس میں ہے یہ اللہ جانتا ہے آپ دیکھیں سب سے پہلی مصیبت انسان پر جو ٹوٹی اللہ تعالیٰ نے منع کیا تھا وَلَا تَقْرَبَ فَتَكُونَ من الظَّالِمِينَ اس ایک پیڑ کے قریب مت جانا حالانکہ جنت میں دوسری ساری چیزیں حلال تھی اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا وَكُلَا مِنْهَا رَغَدًا شِئْتُمَا ولا الشجره فتک من الظالمين جنت میں جہاں چاہیں تم اپنی رغبت سے سیر ہو کر کھاؤ ساری نعمتیں جنت کی ہیں جو جیت میں آئیں جو تمہاری پسند کی چیز ہو جو چاہے کھاؤ اس میں آزادی ہے اس میں تعین نہیں ہے ہاں لیکن اس ایک پیڑ کے قریب مت جانا ہے اشارہ کر کے بتلایا وَلَا تَقْرَبَ هَذِهِ تقربہ اس ایک پیڑ کے قریب مت جانا کیا ہوگا فَتَقُونَ مِنَ الظَّالِمِينَ تم دونوں ظالم ہو جاؤ گے ظالم ہو جاؤ گے اپنے اوپر ظلم کرنے والے ہو جاؤ گے اچھی خاصی راحت میں جی رہے ہو جنت میں کوئی محنت مشقت کا معاملہ نئی نعمتیں یوں ہی مل جاتی ہیں نہ یہاں پر دھوپ ہے کہ پریشان ہو جاؤ نہ یہاں پر اوریانیت ہے اچھا خاصا لباس تم کو بدن ڈھاکنے کے لیے دیا گیا ہے اپنے آپ کو عزت کے ساتھ یہاں رکھ سکتے ہو لیکن جیسے اس پیڑ کے قریب جاؤ گے تم خود اپنے اوپر ظلم کرنے والے ہو جاؤ گے پتہ کون الظالمین شیطان کیا چاہتا ہے شیطان یہ چاہتا ہے کہ جس بات سے اللہ نے منع کیا ہے انسان کو اسی چیز میں ڈال دے ان شیطان لکم عدو مبین شیطان یقیناً تمہارا کھلا دشمن ہے کوئی چھپا ہوا معاملہ تو نہیں انسان کو جنت سے نکلوانے میں شیطان کا بہت بڑا دخل ہے اصل بنیاد وہی ہے اب کیا کہا کہا دیکھو یہ جو پیڑ ہے اس کا پھل اگر تم کھاؤ گے فرشتوں جیسے ہو جاؤ گے بڑی حکومت تم کو بادشاہت نصیب ہوگی کھاؤ تو صحیح اور قسم کھا کے کہا وہ قاسا انی لکما لمین میں تمہارا بھلا چاہنے والا ہوں میں ایسا ایسا نہیں دشمن نہیں تمہارا میں تو بھلا چاہنے والا ہوں قسم کھا کے کہا تاکہ یقین ہے اب دونوں دھوکے میں آ گئے حضرت آدم علیہ السلام اور ان کی بیوی ہوا فَدَلَّهُمَا اللہ بغرور دھوکے سے ان کو غلطی میں ڈال دیا ان کو مس کر دیا جب انہوں نے کھایا اس پھل کو بدن سے کپڑے اتر گئے اور شرمندہ ہوئے اور جنت کے پتوں سے اپنے آپ کو ڈھاپنا شروع کیا آپ دیکھیں کہ انسان کی مصیبت وہاں سے شروع ہوتی ہے جب اللہ کی بجائے کسی اور کی بات وہ مانے انسان کا زوال اللہ کی رحمت سے دوری اللہ تعالیٰ کی جنت سے محرومی وہاں سے شروع ہوتی ہے جہاں ایک انسان اللہ کی رہبری کو چھوڑ کر کسی اور کی بات کو مانتا ہے یا یوہل الانسان ما رب کل کریم اے انسان تجھ کو رب کریم سے کس چیز نے دھوکے میں ڈال دیا اللہ کو چھوڑ کے کہیں اور وہ متوجہ ہو جائے اللہ کی عبادت کو چھوڑ کے کسی اور کی عبادت کرنے لگ جائے ساری نعمتیں دینے والا اس کو وجود دینے والا وجود کی ابتداء اور وجود کی بقا دونوں کا انتظام کرنے والا کہ پیدا بھی تم کو کیا آسمان سے پانی برسایا زمین سے اناج اگایا تمہاری زندگی کا سامان جس نے کیا اپنے وجود کے لیے اور اپنے وجود کے باقی رکھنے کے لیے جس کے تم محتاج ہو اس کو چھوڑ کے کسی اور کے آگے جھکو تمہارے لیے بڑی شرم کی چیز ہے اور جس نے یہ سارا انتظام تمہارے لیے کیا ہے وہ تمہارا بھلا چاہتا ہے تبھی تو کیا ہے تو جب اس نے کوئی بات تم کو سمجھائی اور سجھائی اور کہا کہ ایسا کرو ایسا مت کرو تمہارے فائدے ہی کے لیے ہوگا یہ تمہارے اوپر ظلم اور جبر نہیں ہے یہ تمہارے بھلے کے لیے ہے یہ تمہاری کامیابی کے لیے اور وہ پہلا واقعہ جو انسان کے ساتھ جنت میں ہوا ہے وہ اس بات کو بتلاتا ہے کہ انسان کی بھلائی اللہ کے حکم کی پابندی میں ہے انسان کے لیے ذلت اور محرومی اور مصیبت کی شروعات وہاں سے ہوتی ہے جہاں انسان اللہ تعالیٰ کی پابندیاں اور اللہ کی حدود کو پھلانگ دیتا ہے اور آپ دیکھیے ہوا وہی آدم علیہ السلام کے ذریعے سے خود آدم علیہ السلام کو اور ساری انسانیت کو اللہ تعالیٰ نے بتلایا دنیا میں یہی ہونے والا ہے دنیا میں یہی ہوگا کہ اللہ تعالیٰ نے جو پابندیاں رکھی ہیں اللہ تعالیٰ نے جو احکام تمہارے لیے مقرر کیے ہیں شیطان تمہارا دشمن ہے وہ خود اللہ کے حکم کو نہ مان کر مردود ہوا اور اللہ کی ممانعت میں تم کو واقع کر کے وہ تم کو اللہ سے دور کرے گا جنت سے محروم کرے گا جو کام اللہ تعالیٰ نے حکم دیا اس کے ٹوٹنے سے جنت سے محروم ہوئے اگر دنیا میں جانے کے بعد دوبارہ اپنی زندگی کو اللہ کے حکموں پر ڈالتے ہو واپس سے وہ جنت مل سکتی ہے اگر دنیا کی زندگی میں انسان اللہ کی پابندیوں کو ناراضگی کے ساتھ نہیں خوشی خوشی قبول کر لے تو ایسا انسان دوبارہ اس جنت کا حقدار بن جاتا ہے بہت آسان اس کا ہے زیادہ کوئی بڑی بات اور لمبی بات نہیں ہے ایک آدمی جس وجہ سے جنت سے محروم ہوا اگر اس بات کا تدارک کر لے واپس سے پابند ہو جائے آدم علیہ السلام کی اولاد میں سے ہر انسان اگر واپس سے اللہ کے حکموں کا پابند بن جائے بس اس کے لیے جنت ہے لیکن شیطان دنیا میں ہے اور دنیا میں شیطان کے علاوہ اور مصیبتیں بڑھ گئیں نفس ہے نفس کی خواہشات دنیا کی زیب و زینت سماج کے اپنے گھڑے ہوئے قوانین لوگوں کی خوشی ناخوشی اور خود شیطان اور آزادی اور دنیا کی زندگی یہ خود ایک فتنہ ہے دنیا کی زندگی میں یہ زیب و زینت دنیا کی ہری بھری چیزیں رنگین زندگی انسان کے لیے مہلت کا ملنا اور لمبی عمر کا ملنا خود یہ فتنہ ہے آدمی سوچتا آج نہیں کل کل پابندی کل آج آزادی جوانی کی عمر ہے موج مستی کر لو اور جب نکاح ہو جائے گا بڑھاپا آ جائے گا تب جا کے پابندی اختیار کریں گے اللہ کے حکموں کی بعض اوقات زندگی بڑھاپے سے پہلے ختم ہو جاتی ہے اور بعض اوقات جوانی میں نافرمانی کی نحوست سے بڑھاپا بھی دین سے محروم ہو جاتا ہے کیونکہ آدمی جتنا زیادہ دین سے دور ہوتا ہے اور دور ہوتا چلا جاتا ہے اور توبہ کی توفیق انسان کو نہیں ملتی ہے اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے ارو بما یَود کفارو الاؤ مسلمین ایک وقت آئے گا کہ جن لوگوں نے انکار کر دیا اللہ کے دین کو قبول کرنے سے اپنی زندگی میں اللہ کے دین کو نافذ کرنے سے جن لوگوں نے انکار کر دیا وہ کہیں گے کاش کہ ہم مسلمان ہوتے ہیں کاش کہ ہم اللہ کے حکموں کو ماننے والے ہوتے ہیں کاش کہ ہماری زندگی اللہ تعالیٰ کی فرما برداری پر بیتتی گزاری جاتی ہے ابن ابی عاصم نے اور دیگر محدثین نے اپنی کتابوں میں حدیث نقل کی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب اللہ کی طرف سے فیصلہ ہو جائے گا اور جنت والے جنت میں جہنم والے جہنم میں چلے جائیں گے اس وقت میں جو لوگ اسلام کو نہیں مانتے تھے کفر کرنے والے مسلمانوں سے کہیں گے بعض مسلمان اپنے گناہ کی وجہ سے جہنم میں جائیں گے تو کہیں گے علم تکون مسلمین کیا تو مسلمان نہیں تھے جہنم میں کیسے آئیں تم تو مسلمان تھے اور مسلمان تو جنت میں جانا چاہیے یہ کہیں گے ہمارے بعض گناہ ایسے تھے ان گناہوں کی وجہ سے ہم جہنم میں آگئے ہیں ان لوگوں کی بات اور بعض روایت میں ہے کہ لات اور کہنے والے کہیں گے تم کو کیا فائدہ ہوا تمہاری توحید سے تم اللہ کی عبادت کرتے تھے توحید والے تھے لا الہ الا اللہ نے تم کو کیا فائدہ دیا تم بھی جہنم میں آ گئے ہماری طرح اللہ رب العالمین کو ان کے اس تعانے سے بہت غیرت آئے گی اللہ کو بہت غصہ آئے گا اللہ تعالیٰ حکم دے گا ان جہنمی مسلمانوں کو جہنم سے نکالا جائے گا ایک ایک کر کے سارے اسلام والے سارے مسلمان سارے توحید والے جہنم سے نکال دیے جائیں گے اس وقت میں مشرقین اور کفار جب دیکھیں گے کہ اسلام کی بنیاد پر توحید کی بنیاد پر ان کو نکالا جا رہا ہے اس وقت میں ان کو افسوس ہوگا کہیں گے کاش کہ ہمارے پاس بھی اسلام ہوتا تو ہم کو جہنم سے آج نکالا جاتا جہنم سے بچ کر جنت میں جانے کا واحد راستہ اور واحد ذریعہ اللہ کا دین اسلام ہے زندگی آج ہے کل نہیں رہے گی اگر زندگی میں اسلام ہے آدمی کامیاب ہے آج اتنے زیادہ افکار دنیا میں عام ہو رہے ہیں اور اسلام پر اتنے زیادہ حملے خاص طور سے علمی اعتبار سے اسلام کے احکام کے سلسلے میں اتنے زیادہ ہو رہے ہیں کہ بہت سارے مسلمان جو بہت زیادہ پڑھے لکھے ہوتے ہیں ان کا موریل ڈاؤن ہو جاتا ہے اور بجائے اسلام کے حق میں بولنے کے وہ صفائی دینے والے انداز میں بولنے لگ جاتے ہیں وہ بجائے مسلمان کے پڑھے لکھے سیکولر ہو جاتے ہیں اس وقت ضرورت ہے مسلمان کے لیے کہ واقعی وہ کہے کہ ہاں ہم مسلمان ہیں اور اسلام کے اوپر جو علمی یا جو بھی اس طرح سے حملے ہو رہے ہیں اسلام کے بارے میں اسلام کو ناقابل عمل اس دور میں بتلایا جا رہا ہے اس وقت میں زیادہ ضرورت ہے کہ علمی اعتبار سے اس بات کو لوگوں کے سامنے رکھا جائے کہ نہیں آج بھی اسلام قابل عمل ہے من ملمس اس سے بہتر کس کی بات ہو سکتی ہے جو لوگوں کو اللہ کی طرف بلائے اللہ کی عبادت اس کی توحید کی طرف بلائے اور خود بھی اپنی زندگی میں اپنے عقیدے کے مطابق نیک اعمال کا اہتمام کرے اور کہے وقال اننی من المسلمین اور صفائی کے ساتھ کہے کہ میں اسلام لانے والوں میں سے ہوں تم مانو یا نہ مانو میں نے دعوت دے دی تمہارا نہ ماننا مجھ کو شک میں نہیں ڈال سکتا ہے تمہارا انکار تمہارے اعتراضات اسلام کے بارے میں میری ہمت کو کم نہیں کر سکتے میری ثابت قدمی میں تمہارے انکار اور تمہارے شک کا دخل نہیں ہو سکتا اس کو تزلزل اس میں نہیں آ سکتا ہے میں تو مانتا ہوں میں مسلمان ہوں تم مانو یا نہ مانو میں مانتا ہوں یہ جو چیز ہے اس دور میں بہت زیادہ ضرورت ہے ایک تو یہ کہ آدمی اسلام کی بات لوگوں تک پہنچائے اور دوسری یہ کہ اس کی اپنی زندگی میں اسلام آج میڈیا میں آدمی دیکھ رہا ہے کبھی طلاق کا مسئلہ آ رہا ہے کبھی کوئی اور مسئلہ آ رہا ہے اور اس کے نتیجے میں مسلمان دیکھ کر ایک کے بعد ایک مسئلے دیکھ کر بعض اوقات لگنے آپ نے تفصیل سے سنا پڑھے لکھے مسلمانوں میں بعض اوقات ایسا ہوتا ہے اسلام میں ایسا کیوں ہے قربانی کیوں ہے جیو ہتیا نہیں ہونا چاہیے کیوں جانور کو مارتے ہو آپ اسلام میں طلاق نہیں ہونا چاہیے کتنا نقصان ہوتا ہے اسلام میں فلان چیز نہیں ہونا چاہیے بعض اوقات اپنی اصلاح کرنے کی بجائے ایک انسان اسلام کی اصلاح کا بیڑا اٹھا لیتا ہے اور یہ جاہل لوگ نہیں کرتے ہیں یہ پڑھے لکھے لوگ کرتے ہیں لیکن پڑھے لکھے کون وہ پڑھے لکھے جو دنیا کے پڑھے لکھے ہیں اور دین کے جاہل ہیں ایک عالم اگر انجینئرنگ کی فیلڈ میں بات کریں تو انجینئر کیا کہیں مولوی صاحب یہ آپ کا کام نہیں ہے آپ نماز پڑھاؤ بلڈنگ بنانا ہماری ذمہ داری ہے اینٹ کیسی رکھی جائے سیمنٹ کون سا استعمال کی ہمارا میدان ہے ایک عالم اگر ڈاکٹر سے کہے ایسا آپریشن کرو بھائی وہ کہے گا نہیں آپ کا میدان نہیں ہے یہ ہمارا میدان ہے آپریشن ہارٹ کا کیسے ہوگا ہم کریں گے لیکن وہی ڈاکٹر اور وہی انجینئر جو اپنے میدان میں اختصاص کے اصول کو جانتا ہے عالم کے میدان میں اپنی حدوں کو بھول جاتا ہے دین کے میدان میں شریعت کے معاملات میں اب وہ آدمی بولنا شروع کرتا ہے اب اپنی حدیں وہ بھول جاتا ہے اسلام میں ایسا نہیں ہونا چاہیے ایسا ہونا چاہیے اور ٹی وی والے بلاتے کس کو ہیں علماء کو کم بلاتے ہیں فلم سٹار کو زیادہ بلاتے ہیں فٹ بال کھیلنے والا کوئی ہوگا فلم سٹار کوئی ہوگا اور کسی علاقے کا کوئی جنتری منتری ہوگا اس کو بلائیں گے اب وہ جا کے بیٹھتے ہیں اور ایسے انداز میں بات کرتے ہیں کہ جو ان کی اسکرپٹ کے اعتبار سے ان کے مطابق چلتی ہے یہ سارے سیکولر قسم کے ذہن کے لوگ ہوتے ہیں جو اسلام کے نمائندہ بن کے وہاں پر اسلام کی اینٹوں کو ڈھیلی کرتے ہیں ایک انسان کو جاننا ضروری ہے کہ اسلام اللہ کا دین ہے انسان کے بنائے ہوئے فلسفوں کا مجموعہ نہیں ہے یہ اللہ رب العالمین کی طرف سے دیوی شریعت ہے اس میں اللہ کے نبی کو بھی اختیار نہیں کہ اپنی طرف سے تبدیلی کریں نہ اپنی ذات میں نہ سارے مسلمانوں کے لیے آپ جانتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے لیے شہد نہ پینے کا ارادہ کیا اللہ نے آیت قرآن کریم میں نازل کر دی کہا یا ایون نبی لما تحرم ما احل اللہ اے نبی آپ اللہ نے جو آپ کے لیے حلال کیا ہے آپ اپنے لیے کیسے اس کو حرام کر رہے ہیں اپنی پرسنل لائف میں بھی نہیں کر سکتے ہیں پیاز اور لہسن کے معاملے میں صحابہ کو شبہ ہوا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس کو ترک کرنے سے انہیں لگا کہ یہ حرام ہو گیا ہے جب نبی کو پسند نہیں تو حرام اس حکم دینے سے پہلے صحابہ نبی کی ناپسند کو بھی چھوڑنے والے لوگ تھے کا حرمت حرمت لوگوں میں بات چل پڑی کہ یہ چیزیں حرام ہو گئی ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو جمع کر کے کہا آئیو الناس ان نہو علیہ ما احل اللّہ علی اے لوگوں میرے اختیار میں نہیں کہ اللہ نے جس چیز کو حلال کیا میں اس کو حرام کر دوں نبی کو بھی اختیار نہیں ہے چاہتے تھے کہ قبلہ مسجد حرام ہو بہت دل کی چاہت تھی کر سکتے تھے نہیں بار بار آسمان کی طرف نگاہ کرنا اور اللہ سے طلب کرنا اس بات کی کہ فرشتہ آجا اور حکم دے دے اپنی طرف سے نہیں کر سکتے تھے دل کی چاہت ہے لیکن کر نہیں سکتے اللہ نے آیت نازل کی کیما فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً قبل نبی کی رضا ہے لیکن کر نہیں سکتے جب تک کہ اللہ کا حکم نہ ہے آپ دیکھیے آج ایک مسلمان بولتا ہے اسلام میں ایسا ہونا چاہیے اور وہ مسلمان بھی ہیں اور بعض اوقات بدقسمتی سے ایسے لوگ جو دین سے جتنے زیادہ دور ہوتے ہیں وہ اسلام کے نمائندے بن کے عالمی سطح پر بیٹھ کے بات کرتے ہیں جن کو اسلام کا علی بابی بھی معلوم نہیں ہوتا ہے انسان کی نجات اور اس کی کامیابی اس میں نہیں ہے کہ وہ دین کی اپنی مرضی کے مطابق اصلاح کرے وہ اللہ کے دین میں ترمیمات کرے اپنی طرف سے نئی نئی دفعات جوڑے جیسے دوسرے قوانین میں بعد میں ہوتی ہے یہ دنیا کا قانون نہیں ہے کہ تجربے سے اس میں تبدیلیاں ہوتی رہیں یہ اللہ کا دیا ہوا دین ہے یہ اس اللہ کا دین ہے جو قیامت تک کے تمام معاملات کو جانتا ہے جو انسان کے ظاہر باطن کو جانتا ہے انسان کے فائدے نقصان کو جانتا ہے اللہ علم من خلق کیا وہی نہیں جانے گا جس نے پیدا کیا ہے انسان کے لیے زندگی کے اصول کون دے سکتا ہے انسان جس کے تجربات ہر سال بدلتے رہتے ہیں جو ہر سال جب نیا سال آتا ہے تو اپنے لیے نیا ریزولوشن طے کرتا ہے کہ اب سے میں اس سال ایسا کروں گا جو اپنی ڈائری میں ہمیشہ لکھتا ہے کہ میں پہلے بیوقوف تھا میں پہلے نادان تھا جو میں نے ایسا ایسا کیا اب غلطی کا احساس ہو رہا ہے اب نہیں کروں گا جس کا ہر دن پچھلے دن کی غلطیوں کی کا درد اس کو دیتا ہے وہ انسان ساری انسانیت کے لیے طرز حیات مقرر کرے کیسے ہو سکتا ہے یہ عقل یہ تجربات یہ معلومات ادھوری معلومات ناقص عقل اور ادھورے تجربات کی بنیاد پر ساری انسانیت کے لیے جینے کا طریقہ انسان کیسے بنا سکتا ہے یہ وہی کر سکتا ہے جس کو انسان کے ظاہر و باطن اس کے ابتدا اور اس کی انتیاز سب کے بارے میں معلوم ہو آپ دیکھیں زمانوں تک شراب لوگ پیتے رہے اب جا کے کئی آرگنائزیشنس کھڑی ہو گئی ہیں جو بتا رہی ہیں کہ نہیں شراب حرام ہونا چاہیے اسلام کا قانون پہلے سے ہے عیسائیت میں آج بھی شراب پی جاتی ہے بلکہ عیسیٰ علیہ السلام کا وہ لوگ مانتے ہیں کہ پہلا معجزہ میرکل جو تھا وہ پانی کو شراب بنانا تھا لہٰذا ان کے شراب بنا نہیں ہے لیکن اسلام میں آپ دیکھیں گے اسلام نے شراب کو حرام کر دیا ہے یہی وہ شراب ہے جس کی وجہ سے کئی ایکسیڈنٹ ہو کے کئی جانے جاتی ہیں اسی شراب کی وجہ سے کئی بچیوں کی عزت تباہ ہوتی ہے اسی شراب کی وجہ سے کئی قتل ہوتے ہیں کون سا قانون ہے جو شراب کو حرام کرتا ہے بڑے بڑے شراب کے اڈے ہیں بڑے بڑے ٹیکس وہ دیتے ہیں اور شراب چل رہی سماج کے اندر قانون جان رہا ہے کہ یہ برا ہے لیکن روک نہیں سکتا ہے اس کو سینکشن کیا جا رہا ہے اسلام وہ دین ہے جو واقعی انسان کی بھلائی کے لیے ہے اس میں انسان کی نجات ہے اور دنیا کی بھی کامیابی ہے اور آخرت کی بھی کامیابی ہے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَمَنْ میں غَيْرَ الْإِسْلَامِ غیر دیناً فلن اقبال بن جو اسلام کی بجائے کوئی اور دین چاہے گا اس سے وہ دین قبول نہیں کیا جائے گا جو اسلام کی بجائے کوئی اور دین چاہے گا اس سے قبول ہی نہیں کیا جائے گا چاہے جتنا اچھا فلسفہ ہو دنیا میں اس کو لگتا ہو کہ یہ بہت زبردست چیز مل گئی جینے کا جو چاہے طریقہ آدمی اپنائیں دنیا میں آزادی اس کے لیے ہے لیکن موت کے بعد جب قیامت کے دن اللہ کے سامنے کھڑا ہوگا یوم یقوم الناس لرب العالمین جس دن لوگ اپنے رب رب العالمین کے سامنے کھڑے ہوں گے جس دن انسان کو اپنی زندگی کا حساب پیش کرنا پڑے گا جس دن انسان کہیں بھاگ نہیں سکے گا کوئی پناہ گاہ اس کے لیے نہیں ہوگی جس دن انسان سے اس کی زندگی کے بارے میں پوچھا جائے گا تو انہیں اپنی زندگی میں کیا کیا اس وقت میں انسان کے پاس اگر اسلام نہ ہو اس کے پاس کوئی جواب نہیں ہوگا ذلت اس پر چھائی بھی ہوگی اس وقت سارے فی... اس کے فلسفے کافور ہو جائیں گے اس کی زبان بند ہو جائے گی اس کی عقل کام نہیں کرے گی اس وقت میں انسان کے پاس ذلت کے سوا کچھ نہیں ہوگا ذلیل کر کے ان کو جہنم میں پھینک دیا جائے گا بہت دنیا میں باتیں کرتے تھے ایسا نہیں ایسا جینا چاہیے اسلام غلط ہے اسلام میں چینج ہونا چاہیے اسلام میں انسان عورتوں کے اوپر ظلم ہے میراث نہیں ہے فلان چیز نہیں ہے یہ نہیں ہے وہ نہیں ہے پردہ ہے قانون ایسا ہے اسلام کے بارے میں بڑی بڑی زبانیں بولنے والی اس وقت میں بند ہو جائیں گی کیوں اس لیے کہ اب مالک کے سامنے کھڑے ہوئے ہیں اب مالک کے سامنے کھڑے ہوئے ہیں اللہ رب العالمین ساری کائنات کا رب ہے افغیر دین اللہ یبغون کیا یہ اللہ کے دین کے سوا کوئی اور دین چاہتے ہیں وسلم و کرن حالانکہ معاملہ یہ ہے کہ آسمان و زمین میں جو کچھ بھی ہے چاہے نہ چاہے خوشی نہ خوشی اللہ ہی کے حکم کے تابع ہے وہ اللہ اور سب کو پلٹ کے اللہ کے پاس جانا ہے ساری کائنات اللہ کے حکم کے تابع ہے یہاں تک کہ ایک کافر جو اللہ کو نہیں مانتا ہے اس کے دل کی دھڑکن بھی اللہ کے طے کرنے سے طے ہے سو جاتا ہے دل دھڑکنا بند ہو جاتا ہے نہیں اس کی مرضی نہیں چلتی ہے وہ چاہے تو بھی دل کی دھڑکن بند نہیں کر سکتا ہے کون طے کیا یہ اس کی حیات اللہ کے حکم کے تابے ہے سانس لینا جسم میں خون کا دوران اس کے کھانے کا راستہ پیشہ پاکھانے کا راستہ پیٹ میں کھانے کا اس کے لیے نفے والا بننا ساری چیزیں موسموں کی تبدیلی بارش کا ہونا اناج کا اگنا ہواؤں کا چلنا یہ ساری چیزیں کس نے کی ہیں وہ اللہ کے بنائے ہوئے قانون میں بندھا ہوا ہے وہ فرار اس سے اختیار کر سکتا ہے نہیں علماء نے کہا و لہما کا کافر چاہے اپنی پیشانی اللہ کے آگے سدے میں نہ جھکائے اس کا سایہ زمین پر پڑا ہوا ہے سجدے میں اس کو روک نہیں سکتا ہے روک سکتا ہے چاہے بھی اور نہ چاہے اپنے سائے کو زمین پر گرنے سے روک نہیں سکتا ہے چاہے وہ اللہ کو سجدہ نہ کرے لیکن اس کا سایہ وہ مجبور ہے اس کا سایہ اللہ کو سجدہ کرتا ہے وہ اپنی زندگی کے معاملات میں جینے میں سانس لینے میں کھانے پینے میں اللہ کے بنائے ہوئے ضابطوں کا محتاج ہے اسلام سے فرار نہیں بس اتنا ہے کہ انسان کو اپنے اختیار سے اپنی خوشی سے اللہ کے حکموں کے تابع بننا ہے مجبوری سے نہیں منافقین کا اسلام مجبوری والا تھا دل سے اسلام کو پسند نہیں کرتے تھے لیکن قانون کی وجہ سے مانتے تھے نہیں سر پہ لٹکتی تلوار ہو یا نہ ہو اپنے دل سے آدمی اللہ تعالیٰ کے حکم کو مانے یہ نجات کا راستہ ہے ایک انسان اپنے دل سے پورا پورا دین میں داخل ہو جائے یادین امن الخلوف سلم کاف اے ایمان والو دین میں اللہ کے دین اسلام میں پورے پورے داخل ہو جاؤ یہ نہیں کہ ہم کچھ باتیں مانیں گے کچھ سمجھ میں نہیں آتی کچھ حدیثیں سمجھ میں آتی ہیں کچھ قرآن سے ٹکراتی ہو نہیں مانیں گے اللہ کی بات مانیں گے رسول کی نہیں مانیں گے نہیں اپنے سارے فلسفوں کو چھوڑ کے اللہ کے حکموں کے تابع بننا اپنے پورے وجود سے ظاہر و باطن اللہ کی بات مان لینا اپنے دل میں راضی ہو جانا رضیت تو رب و بالاسلام دین دینہ بمحمد النبی محمد میں راضی ہو گیا اس بات پر کہ میرا رب اللہ ہے میرا دین اسلام ہے اور میرے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے میری زندگی میں حکم چلے گا اللہ کا میرا مالک اللہ ہے میرا مالک اللہ ہے راضی ہو جانا اس پر میں اپنی زندگی کا مالک نہیں اللہ میرا مالک ہے میری زندگی کے اصول فلسفے اور یہاں وہاں اس کے اس کے کوٹیشن جمع کرنے سے نہیں ہے میرے زندگی کے اصول کیا ہیں اللہ نے جو اسلام دیا ہے میری زندگی کے اصول وہ ہے میرے لیے آئیڈیل فلاں فلم سٹار اور فلاں اسپورٹس مین نہیں ہے میری زندگی کے لیے آئیڈیل اور اصوا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم میں راضی ہو گیا اس پر راضی ہونا ورنہ آپ دیکھیے غلام ایسا بھی ہوتا ہے مالک نے حکم دیا پورا کرتا ہے لیکن راستے سے گالیاں دیتا جاتا ہے مالک اچھا نہیں ہے یہ ماننا ماننا نہیں ہے دل کی ناراضگی کے ساتھ حکم ماننا نہیں اسلام اس کا نام نہیں ہے اسلام کے معنی ہے استسلام کہ ایک انسان اپنے آپ کو پوری طرح اللہ تعالیٰ کے حکموں کے تابع کرے لیکن ناراضگی کے ساتھ نہیں ہے خوشی سے را راضی ہو کر رضا اس میں ہونا چاہیے اس میں قبول ہونا چاہیے اسی کو انقیاد کہتے ہیں لہٰذا اپنی خوشی سے اللہ کے دین کو ماننا اور دیکھیے ساری چیزیں سمجھ میں یہ ضروری ہے دنیا میں آدمی کہتا ہماری سمجھ میں نہیں آتا یہ اسلام کا قانون تو نہیں مانیں گے سمجھے گا تو ہی مانیں گے اتنی بڑی عقل لائے ہیں آپ آپ کا بچہ کہے ابو کی بات سمجھ میں نہیں آتی باہر کھیلنے مت جاؤ امتحان ہے سمجھ میں نہیں آتا کیا کہو گے آپ چپ چاپ گھر میں پڑھائی کرو آپ کی عقل اتنی ارتقا پذیر نہیں ہوئی ہے کہ آپ ساری باتوں کو سمجھ پاؤ کچھ باتوں میں آپ کو مان کے چلنا پڑے گا اعتماد پر کہ اللہ کا حکم ہے ماننا پڑے گا بھائی دنیا میں آدمی کرتا ہے ڈاکٹر صاحب بولتا ہے دیکھیے یہ گولی ہے آپ کا پیٹ دکھ رہا نہ کھاؤ صبح دوپہر شام ختم صحیح ہو جائے گا آپ ڈاکٹر سے پوچھے ڈاکٹر صاحب یہ کیسا کام کرے گی وہ آپ کا کام نہیں ہے کھاؤ چپ چاپ اچھے ہو جاؤ ڈاکٹر سے بحث کرتا ہے نہیں لیکن علماء سے کرتا ہے دنیا میں کتنے میدان ہیں پائلٹ سے نہیں پوچھتا یہ ہوا میں اتنا بڑا پلین لوہے والا کیسا اٹھتا ہے ہوا میں کیسے اٹھتا ہے اس کو سمجھائے گا الیکٹرون پروٹون نیوٹرون برابر کالج میں پڑھ رہا ہے ڈاروین کی تھیری بندر کتے والی برابر مان رہا ہے اس میں نہیں پوچھتا ایسا کیسا ہو گیا بندر سے انسان کیسے بن گیا نہیں اس میں ریسرچ ہے سائنٹسٹ لوگوں کی ملا ان سے شراب پینے والے جوا کھیلنے والے اور عورتوں کے ساتھ بدکاری کرنے والے اتنے زیادہ اعتماد کے لائق ہو گئے کہ ان کی بات مان لے اور اللہ اور اس کے رسول کی بات نہیں مانے گا تم ان کو سامنے کھڑا کرے گا رسول کی حیثیت ہے ان کی سائنس میں ایسا ہے اور قرآن میں ایسا ہے سائنس میں ایسا ہے حدیث میں ایسا ہے آپ کسی کو بتاؤ مجھ کو دنیا گولے ثابت کر کے بتا بتا سکتا میں تو دیکھا نہیں بولنے گول ہے نا کیسے گول ہے بھائی आ, گول ہے کون بولا تو دیکھا اور اتنے سارے فوٹو بنائے ہوئے ہوں اتنے سارے سائنسداں بول رہے جھوٹے ہوں تو دلیل دے سکتا ہے لے جا کے چاند پہ بٹھا کے یا کہیں بٹھا کے بتا سکتا ہے نہیں کہیں نہ کہیں جا کے کیا بولنا پڑتا ہے نہیں اتنے سارے لوگ بول رہے صحیح ہوگا اتنے سارے صاحبہ بول رہے ہیں ہو وہ صحیح ہوگا نہیں سمجھ میں آتا ہے اتنے سارے نبی بتا رہے ہیں صحیح ہوگا نہیں سمجھ میں آتا ہے ہاں سائنسداں کرام اگر بولیں تو بالکل صحیح ہو جاتا ہے ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ سائنس بالکل باطل ہے اسلام سائنس کا دشمن نہیں ہے لیکن سائنس ہمارا رب نہیں ہے سائنس ہمارا نبی نہیں ہے سائنس ایک طالب علم ہے جس کی تحقیق بدلتی رہتی ہے جس کی تحقیق بھئی سائنس کا کبھی دعویٰ رہا کہ ہماری بات فائنل ہے نہیں سائنس بولتا ہم ریسرچ کر رہے ہیں آج ایک بات ہے کل ایک بات ہے پرسوں ایک بات ہوگی اس کی تحقیق چلتی رہتی ہے نبی کی تحقیق نہیں چلتی ہے نبی کا فیصلہ ہوتا ہے نبی کا فیصلہ ہوتا ہے اور نبی کا فیصلہ اپنا نہیں ہوتا ہے وہ ہمتقوان الا ان اللہ وحی یوحا یہ اپنی خواہش سے نہیں بولتے ہیں بلکہ اللہ کی طرف سے یہ وحی کی بنیاد پر بولتے ہیں لہٰذا مسلمان کو چاہیے کہ اپنے دل کو اللہ اور اس کے رسول کے حکم کے لیے دے اللہ اور اس کے رسول کی خبروں کو بغیر کسی تذبذب کے مان لے اسی کا نام دین ہے اسی کا نام اسلام ہے ایسا اسلام اللہ چاہتا ہے لیکن شکوک اور شبہات کے ساتھ بعض چیزیں جیسے باغ میں آدمی پھول چنتا ہے یا ترکاری کی گاڑی پر سے یا پھلوں کی گاڑی پر سے پھل چنتا ہے اسلام میں آپ ایسا نہیں کر سکتے میں یہ کروں گا یہ کروں گا یہ کروں گا نہیں فی السلم کاف پورے پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ دل چاہے نہ چاہے سمجھ میں آئے نہ آئے ایسا اسلام ہے تو چلے گا ورنہ فیل وہ تو تیرا اسلام نہیں ہے وہ تیری خواہش والا اسلام ہے اللہ کی پسند والا اسلام کہاں ہے اللہ تعالیٰ اس کی توفیق ہم کو عطا فرمائیں اور اللہ کے دین پر چلنے والا اور اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلوں کو بغیر مخالفت کے ماننے والا ہم سب کو بنائیں اسی میں ہماری نجات اور اسی میں ہماری کامیابی ہے اقول الحاظ وصطفی اللہ علیہ ولکم